کلام الہی بھی شاہد ہے اس کا، کلام الہی بھی شاہد ہے اس کا، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، کلام الہی بھی شاہد ہے اس کا، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ، یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، تو کچھ بھی نہ ہوتا، تو کچھ بھی نہ ہوتا، نہ اللہ اکبر کی آتی صدائے، نہ بندوں کی مقبول ہوتی دعائے، نہ اللہ اکبر کی آتی صدائے، نہ بندوں کی مقبول ہوتی دعائے، یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ، یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، تو کچھ بھی نہ ہوتا، وجود دو عالم انہی کا ہے صدقہ، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، تو کچھ بھی نہ ہوتا، تو کچھ بھی نہ ہوتا، نہ صدیق ہوتے نہ ہوتی صداقت، نہ فاروق ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، تو کچھ بھی نہ ہوتا، ابو بکر و فاروق عثمان و حیدر، انس اور طلحہ نہ ہوتے ابو ذر، ابو بکر و فاروق عثمان و حیدر، انس اور طلحہ بھی نہ ہوتا، مبارک ہو دنیا کو آدم
भी न होता, तो कुछ भी न होता। तो कुछ भी न होता, तो कुछ भी